यीशु के जिंदा और पवित्र नाम में आप सब की खिदमत में सलाम। मैं हूं खुदावंद का खादिम पास्टर यूनुस एम सालिम, आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं खुदा के कलाम के साथ। आए अपने सरों को झुकाएं, आंखें बंद करें, दुआ मांगे। अजली अबदी वफादार खुदावंद खुदा, तेरा शुक्र करते हैं तेरी मेहरबानी के लिए, तेरी शफकत के लिए, तेरी मोहब्बत के लिए। तेरी शफकत का साया तेरे लोगों पर रहता है, इसके लिए मैं तेरा शुक्र करता हूँ। तेरे खादिम के लिए, रेवरेंड डॉक्टर खालिद अहमद नाज साहिब के लिए, उनकी सारी टीम के लिए जो उनके कंधे से कंधा मिलाकर तेरा काम करती है, तेरा शुक्र करते हैं। PMI TV के लिए तेरी शुक्रगुजारी, तेरा हाथ, तेरी बरकत तेरे लोगों के लिए मांगते हैं। बड़ी मदद फरमा, सहायता कर। जब तेरे कलाम को बयान करना चाहता हूँ, बड़ा फजल और तौफीक बख्श दे, ताकि तेरे कलाम को खूबसूरत तरीके से बयान कर सकूं और साइमीन बरकत पाएं। यीशु मसीह के नाम में आमीन। खुदावंद के जिंदा और पाक कलाम में से मुकद्दस मत्ती रसूल का अंजीली बयान, उसका दूसरा बाब, उसकी 13वीं आयत से हम पढ़ेंगे। दोबारा सुनिए, मत्ती रसूल का अंजीली बयान दूसरा बाब 13वीं आयत से 21वीं आयत तक। खुदा के कलाम में यूं मरकूम है, जब वो रवाना हो गए तो देखो खुदावंद के फरिश्ते ने ख्वाब में यूसुफ को दिखाई देकर कहा, उठ बच्चे और उसकी माँ को साथ लेकर मिस्र को भाग जा, और जब तक मैं तुझसे ना कहूँ वहीं रहना, क्योंकि हेरोदिस इस बच्चे को तलाश करने को है ताकि उसे हलाक करे। पस वो उठा और रात के वक्त बच्चे और उसकी माँ को साथ लेकर मिस्र को रवाना हो गया, और हेरोदिस के मरने तक वहीं रहा, ताकि जो खुदावंद ने नबी की मार्फत कहा था वो पूरा हो कि मिस्र में से मैंने अपने बेटे को बुलाया। जब हेरोदिस ने देखा कि मजूसियों ने मेरे साथ हंसी की तो नहायत गुस्से में हुआ, और आदमी भेजकर बैत लहम और उसकी सब सरहदों के अंदर के उन सब लड़कों को कत्ल करवा दिया जो 2-2 बरस के या इससे छोटे थे। उस वक्त के हिसाब से जो उसने मजूसियों से तहकीक की थी, उस वक्त वो बात पूरी हुई जो यिर्मयाह नबी की मार्फत कही गई थी कि रामा में आवाज़ सुनाई दी, रोना और बड़ा मातम। राखिल अपने बच्चों को रो रही है और तसल्ली कबूल नहीं करती, इसलिए कि वो नहीं है। जब हेरोदिस मर गया तो देखो खुदावंद के फरिश्ते ने मिस्र में यूसुफ को ख्वाब में दिखाई देकर कहा कि उठ इस बच्चे और इसकी माँ को लेकर इसराइल के मुल्क में चला जा, क्योंकि जो बच्चे की जान के ख्वाहां थे वो मर गए। बस वो उठा और बच्चे और उसकी माँ को साथ लेकर इसराइल के मुल्क में आ गया। खुदावंद के पाक कलाम के सब से आज हमें बड़ी बरकत मिले, आमीन। ये बड़ा खूबसूरत पैसेज है, और यीशु मसीह की पैदाइश के हवाले से ये बड़ी अच्छी कहानी है जो अक्सर बच्चों को ज़ुबानी आती है, या फिर टैबलो करवाए जाते हैं इस कहानी के हवाले से। इन अयाम में इसके हवाले से बहुत सारे बाइबल क्विज़ जो हैं वो बच्चों को सिखाए जाते हैं। तो जिस मौजू पर हम गुफ्तगू करेंगे इस पैसेज से, वो टॉपिक है खुदा मुहाफ़िज़ है। यहाँ पर हम देखते हैं कि यीशु मसीह जब पैदा हुआ है, मजूसी तो अपनी गरज से वहाँ पहुँचे हैं, मालूमात के लिए वो पहुँचे हैं हेरोदिस के पास, और हेरोदिस से पूछा है यीशु मसीह के हवाले से। तो हेरोदिस अपने अंदर जो कुछ रखता है, मजूसी उस बात से आगाह नहीं है। वो अपने बातन में खुदावंद का मुखालफ है, अपने बातन में वो पैदा होने वाले बादशाह का मुखालफ है, और ये शख्स
अदूमी नस्ल का था और ये नहीं चाहता था कि कोई और शख्स जो बादशाह कहलाए उसके हलके में आए, खड़ा हो या पैदा हो। तो जब मजूसियों ने इससे बातचीत की, इसने लोगों को बुलाया, बुजुर्गों को बुलाया और पूछा कि यीशु मसीह कहाँ पैदा होना चाहिए, तो फिर उन्होंने प्रोफेसी के मुताबिक ये बताया कि यहूदिया का जो बैत लहम है उसके हवाले से प्रोफेसी की गई है। मजूसी तो चले गए हैं, लेकिन उसने, हेरोदिस ने उनको कहा, जाओ ठीक ठीक दरियाफत करो और जब बच्चा तुमको मिल जाए तो मुझे भी बताना। तो ये मजूसियों की फेवर में नहीं है कि इसलिए ठीक ठीक दरियाफत करें कि ये मजूसियों का बड़ा खैर खा है, मजूसियों की फेवर में है, नहीं, बल्कि इसलिए वो चाहता था ठीक ठीक दरियाफत करें कि मुझे सही सुराग मिल जाए, मुझे सही मालूमात मजूसियों की वसातत से मिल जाए और मैं उस बच्चे को कत्ल कर दूं। कहानी के अंदर हम देखते हैं कि मजूसियों को फिर मना कर दिया गया ख्वाब में कि तुम वापस किसी और राह से जाओ, उस राह से ना जाना। तो जब हेरोदिस ने देखा कि मजूसी नहीं आए, बल्कि हेरोदिस ने कहा मजूसियों ने मेरे साथ हंसी की है, यही हमें मिलता है कि मजूसियों ने मेरे साथ हंसी की है। तो एक्चुअली ये हंसी मजूसियों ने नहीं की थी। बड़ी सुनने वाली बात है, मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। ज़बूर की किताब को जब हम स्टडी करते हैं, ज़बूर की किताब और ज़बूर नंबर 2 ज़रा देखिए, यहाँ पर आपको मिल जाएगा। ये मसीहाई ज़बूर कहलाता है। मैं आपके लिए पढ़ना चाहता हूँ। कौमें किस लिए तैश में हैं और लोग क्यों बातल ख्याल बांधते, खुदावंद और उसके मसीह के खिलाफ ज़मीन के बादशाह सफ आराई करके और हाकिम आपस में मशवरा करके कहते हैं, आओ हम उनके बंधन तोड़ डालें और उनकी रस्सियां अपने ऊपर से उतार फेंकें। वो जो आसमान पर तख्त नशीन है हंसेगा, खुदावंद उनका मुजायका उड़ाएगा। तो यहाँ पर हमें मिलता है कि ममसू के खिलाफ बादशाह है। मत्ती रसूल के इंजीली बयान में भी हमें मिलता है कि ममसू के खिलाफ बादशाह है और उसने इस बात का एतराफ़ किया कि मजूसियों ने मेरे साथ हंसी की है। ज़बूर में हम पढ़ रहे हैं, वो जो आसमान पर तख्त नशीन है हंसेगा। तो एक्चुअली खुदा ने हेरोदिस के मंसूबे को नाकाम किया, हेरोदिस के मंसूबे को फेल किया। भाई हेरोदिस ने देखा मेरे पास मजूसी वापस नहीं आए, तो उसने 2-2 वर्ष के बच्चे या उससे छोटे वर्ष के बच्चों को कत्ल करवा दिया। उसका प्लान तो यही था कि वो नन्हा बादशाह कत्ल हो जाए, वो जो बादशाह पैदा हुआ है इन बच्चों में कत्ल हो जाए। मजूसी जिसके बारे में तहकीक कर रहे हैं वो बादशाह कत्ल हो जाए। हेरोदिस का प्रोग्राम तो यही था, लेकिन हेरोदिस इस बात से ला इल्म है कि आसमान का खुदा मुहाफ़िज़ खुदा है। हेरोदिस इस बात को नहीं जानता कि मैं जो कुछ भी मर्जी कर लूं, जलादों को खड़ा कर दूं, कत्ल करवा दूं, वो बादशाह जो पैदा हुआ है वो कत्ल नहीं हो सकता। वो नहीं जानता था, क्योंकि आसमान का खुदा मुहाफ़िज़ खुदा है। और जिसका मुहाफ़िज़ आसमान का खुदा है, जिसका मुहाफ़िज़ अब्राहम का खुदा, इसहाक का खुदा, याकूब का खुदा है, वो मारा नहीं जा सकता, वो मौत के मुंह में जाकर भी नहीं मर सकता, वो मौत से बच सकता है जिसका मुहाफ़िज़ आसमान का खुदा हो। ज़बूर नवीस ज़बूर 23 के अंदर 4थी आयत में कहते हैं, मेरा गुज़र खा मौत के साया की वादी में से हो, मैं किसी बला से नहीं डरूंगा क्योंकि तू मेरे साथ है। तो जब आसमान का खुदा मुहाफ़िज़ है
تو پھر دشمن کے منصوبے فیل ہو سکتے ہیں۔ یہاں پر ہیرودیس نے بچوں کو قتل کروا دیا ہے، 2 سال کے بچوں کو، چھوٹے بچوں کو قتل کروا دیا ہے، اور منصوبہ فیل اس لیے ہو گیا ہے کیونکہ فرشتے نے مریم اور یوسف سے یہ کلام کیا ہے اور ان کو کہا کہ تم بچے کو لے کر مصر کو جاؤ، اور مریم اور یوسف جو ہے وہ مصر کو چلے گئے ہیں بچے کو لے کر، اور فرشتے نے کہا تم وہاں رہنا جب تک میں نہ کہوں، اور یوسف بچے کو اس کی ماں کو لے کر مصر میں چلا گیا ہے اور وہاں رہ رہا ہے۔ کب واپس آیا؟ جب فرشتے نے اس سے کلام کیا، کیونکہ فرشتے نے کہا جب تک میں نہ کہوں تب تک وہاں رہنا ہے۔ اور آپ کو یاد ہے جو فرشتے نے کلام کیا، وہاں لکھا ہے جو بچے کی جان کے خواہاں تھے وہ مر گئے، جو بچے کی جان کو چاہتے تھے، جو بچے کی جان لینا چاہتے تھے وہ مر گئے۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، جب خدا محافظ ہو پھر مرنے والا نہیں مرتا بلکہ مارنے والا مر جاتا ہے۔ یہاں پر مرنے والا تو زندہ ہے، یعنی یسوع مسیح جس کے لیے موت کی پلاننگ ہے، موت کے منصوبے ہیں، وہ زندہ ہے، اور مر گیا مارنے والا یعنی ہیرودیس۔ ریزن کیا ہے کہ خدا کیا ہے؟ محافظ ہے۔ یہ یسوع مسیح کی پیدائش پر یہ واقعہ ہوا، اور یہ بڑا واقعہ بچوں کی قتل و غارت کا فیمس واقعہ ہے۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں فی زمانہ خدا نے یہ ثابت کیا کہ وہ اپنے لوگوں کا محافظ ہے۔ ہر دور کے اندر جب ہم موسیٰ کی پیدائش کو دیکھتے ہیں تو یسوع مسیح کی پیدائش کے بڑی وہ مشابہ ہے۔ جن دنوں میں موسیٰ آیا ہے ان دنوں میں اسرائیل کی بڑی مخالف تھی، بچوں کو پکڑا جاتا اور پیدا ہوتے ہی مارنے کا بادشاہ کی طرف سے حکم تھا۔ اور جب موسیٰ پیدا ہوا ہے، ماں باپ نے بڑی مشکل سے صرف 3 ماہ اس کو سنبھالے رکھا ہے، اس کے بعد وہ نہیں سنبھال سکے۔ اور ہم جانتے سٹوری کو کہ ایک سرکنڈوں کا وہ ٹوکرا بنایا گیا ہے، اس میں پھر موسیٰ کو رکھ کے دریائے نیل میں بہا دیا گیا۔ اب کیا ماں باپ حفاظت کر رہے ہیں دریائے نیل میں؟ اب کیا دریائے نیل میں موسیٰ کا باپ حفاظت کر رہا ہے یا ماں کر رہی ہے؟ نہیں۔ جب پانی میں بہا دیا گیا ہے تو کس کی سپردگی میں ہے؟ کس کی حفاظت میں ہے؟ اور میرے بھائی میری بہن، انسان تو صرف تھوڑی دیر کے لیے حفاظت کر سکتا ہے، زیادہ نہیں کر سکتا۔ تو جب انسان کے ہاتھ کھڑے ہو جائیں کہ خداوند یہ میرے بس کی بات نہیں ہے، میں حفاظت نہیں کر سکتا، یقیناً پھر خداوند ایسی حفاظت کرتا ہے کہ دشمن کے منصوبے فیل ہو جاتے ہیں۔ اور آپ جانتے ہیں کہ موسیٰ کہاں پر پلا بڑا، کہاں پر وہ جوان ہوا؟ دشمن کے گھر میں۔ خدا نے اس کو دشمن کے گھر میں پہنچا دیا۔ دشمن کے گھر میں پہنچانے سے سارا خوف زندگی بھر کے لیے ختم ہو گیا کہ کوئی موسیٰ کو قتل کرے گا، کیونکہ شہزادی اس کو پال رہی ہے، اپنا بیٹا بنا کے۔ فرعون کی جو بہن تھی وہ اس کو باتھیا اس کا نام تھا، وہ اس کو پال رہی ہے اپنا بیٹا بنا کے، اور اس نے یہ اقرار کیا کہ دریائے نیل کے دیوتا نے مجھے یہ بچہ دیا ہے، کیونکہ اس کا شوہر مر چکا تھا، اور وہ اس کو پالتی رہی۔ پھر موسیٰ جوان ہو گیا۔ لمبی سٹوری ہے۔ پھر موسیٰ قتل کر کے بھاگ گیا وہاں سے، مدیان میں رہا، اور جب خدا نے اسے وہاں سے بلایا کہ مصر میں جائے بنی اسرائیل کو غلامی سے نکالے، تو پھر خدا نے اس کو کہا مصر میں جا۔ وہ بیچارہ ڈرتا تھا جانے کو۔ تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں خدا جو ہے اس کو ملا ہے، اور چوتھے باب کی خروج چوتھے باب کی 19ویں آیت میں آپ کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں۔ لکھا ہے
اور خداوند نے مدیان میں موسیٰ سے کہا کہ مصر کو لوٹ جا، کیونکہ وہ سب جو تیری جان کے خواہاں تھے مر گئے۔ واہ، سیم وہی بات جو یوسف کو کہی یسوع مسیح کے حوالے سے کہ جو بچے کی جان کے خواہاں تھے وہ مر گئے، اور یہاں پر وہی بات موسیٰ کے لیے ہے جو یسوع مسیح کے لیے، کہ جو تیری جان کے خواہاں تھے وہ مر گئے ہیں، اب مصر میں جا۔ دیکھ خداوند کا کام، خداوند کا کام، ایک کو مصر سے لے کر جا رہا ہے، اب یہودا کے شہر میں چلا جا۔ یوسف بچے کو لے کر مصر میں گیا تھا نا، تو وہ کلام کر رہا ہے مصر سے لے جا اس کو، خطرہ ٹل گیا ہے۔ اور موسیٰ کے لیے یہ ہے اب تو مصر میں جا، خطرہ ٹل گیا ہے۔ دیکھ تیرے خدا کے کام، دونوں کی جان کے خواہاں تھے، دونوں کے مخالف تھے، دونوں کو مارنا چاہتے تھے، لیکن جو موسیٰ ہے وہ بھی زندہ رہا اور بڑا ہوا، جوان ہوا، اور اس نے بھی نجات کا کام کیا، اور جو جان کے خواہاں تھے وہ مر گئے۔ یسوع مسیح کی بات کریں، یسوع مسیح پلا، بڑا، جوان ہوا، انسان کی نظر میں، خدا کی نظر میں مقبولیت حاصل کی۔ جو جان کے خواہاں تھے وہ مر گئے۔ نہ موسیٰ مرا اور نہ ہی یسوع مسیح مرا۔ موسیٰ پر بھی بچپن میں حملہ ہوا، دشمن کے حملے ناکام، اور موسیٰ بچ گیا۔ یسوع مسیح پر بھی یہ حملہ ہوا اور حملہ ناکام، یسوع مسیح بچ گیا۔ خدا کی گائیڈنس میں، خدا کی رہنمائی میں، اور یقیناً جب لوگ خدا کی گائیڈنس میں چلتے ہیں، خدا کی رہنمائی میں چلتے ہیں، تب خدا ان کی حفاظت کرتا ہے اور دشمن کے منصوبوں کو فیل کرتا ہے، کیونکہ خدا محافظ خدا ہے۔ اس کی گائیڈنس میں چلنا بڑا ضروری ہے، اس کی رہنمائی میں چلنا بڑا ضروری ہے تاکہ ہم محفوظ رہیں، اور خدا محافظ خدا ہے۔ یہاں پر موسیٰ کی حفاظت کی ہے۔ موسیٰ بچپن میں اس کے خلاف منصوبے، کیونکہ بادشاہ کی طرف سے فرمان تھا اسرائیلی بچہ پیدا ہو، اس نے جو وہاں کی دائی تھی وہاں کی، اس کو کہا، مڈوائف کو، کہ یہودی بچہ پیدا ہوتے ہی مار دیا جائے، اس سے بچ گیا۔ دریا میں بہا دیا جائے، اس سے بچ گیا، کیونکہ خدا اس کا محافظ تھا۔ اور پھر ایک نجات دہندہ ثابت ہوا، کیونکہ اس نے قوم کو مصر کی غلامی سے نکالا اور لے گیا۔ ایک صاحب کرامات اور صاحب معجزات ثابت ہوا کہ اس نے مصر میں بڑے معجزے کیے اور بیابان کے اندر بڑے بے شمار معجزے کیے۔ اسی طرح سے یسوع مسیح پوری دنیا کا نجات دہندہ، گناہ کی غلامی سے نکالنے والا، اور نکالا اس نے لوگوں کو، اور بے شمار معجزات کیے۔ دیکھو کتنی مشابہت ہے۔ موسیٰ مصر کی غلامی سے رہائی دینے کے لیے نجات دہندہ ہے، یسوع مسیح گناہ کی غلامی سے رہائی دینے کے لیے نجات دہندہ ہے، اور ہیرودیس ناکام ہو گیا، یسوع مسیح زندہ ہے، کیونکہ تیرا خدا محافظ ہے۔ 3 بندوں کو آگ میں پھینک دیا گیا، صدرک، میثق، عبدنجو کو۔ بھئی وہ اپنے خدا سے وفادار تھے، دیار غیر میں بھی جا کر اپنے خدا سے وفادار تھے۔ فرق ماحول ہے، سلطنت فرق ہے، لیکن خدا سے عہد شکنی نہیں ہے، اپنی جانیں ہتھیلی پر رکھی ہے، خدا سے وفاداری ہے۔ بادشاہ ہم تیری مورتی کو سجدہ کرنا نہیں چاہتے، لیکن دیکھ ہمارا خدا آگ کی بھٹی سے چھڑانے کی قدرت رکھتا ہے، اور وہ چھڑائے گا۔
ان کو پتا تھا ہمارا خدا ہمارا محافظ ہے، وہ جانتے تھے حفاظت کرنے والا ہے، دیس میں ہو یا پردیس میں وہ حفاظت کرے گا۔ واقعی خدا نے ان کی حفاظت کی، وہ بلیو کرتے تھے، بھروسہ کرتے تھے۔ بادشاہ حیران ہوا، لوگوں کو کہا، ارکان دولت سے کہا، ہم نے 3 لوگ پھینکے ہیں مگر یہ 4 ہیں، چوتھے کی صورت اللہ زیادہ کسی ہے۔ چوتھا محافظ تھا، ان کے بیچ میں آ گیا، آگ میں آ گیا، اپنے لوگوں کے بیچ میں آ گیا جو محافظ تھا۔ کرسمس کے موقع پر میرے بھائی میری بہن، میں آپ کو یہ سندیسہ دینا چاہتا ہوں، چرنی میں آنے والا تیرا محافظ، چرنی میں پیدا ہونے والا تیرا محافظ۔ کرسمس کے موقع پر تجھے یہ میسج دینا چاہتا ہوں، تجھے حفاظت کی ضرورت ہے، اپنے گھر کی حفاظت کی ضرورت ہے، تجھے شخصی طور پر اپنی حفاظت کی ضرورت ہے، تجھے اپنے بچوں کی حفاظت کی ضرورت ہے، تجھے اپنے خاندان کی حفاظت کی ضرورت ہے، تجھے جسمانی روحانی طور پر حفاظت کی ضرورت ہے، تجھے اپنی چیزوں کے لیے حفاظت کی ضرورت ہے۔ اور کرسمس کا میسج یہی ہے، پریشان نہ ہو، تیرا خدا تیرا محافظ ہے، تیرے خاندان کا محافظ ہے، تیرے بچوں کا، تیری نسل کا محافظ ہے۔ اس پر توکل کرنا ہے، بھروسہ کرنا ہے۔ کلام کے سبب سے خداوند خدا ہم سب کو بڑی برکت دے، آمین۔ مزید برکت پانے کے لیے دیکھتے رہیے پی ایم آئی ٹی وی۔ میری طرف سے اور پی ایم آئی ٹی وی کی طرف سے آپ سب کو کرسمس کی اور نئے سال کی خوشیاں بہت بہت مبارک ہوں۔